अस्सलामु अलैकुम वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम। क़ुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। इंशाअल्लाह रहमान इस वीडियो के अंदर मैं इंतहाई अहम एक ख्वाब वो आपके सामने रखने वाला हूँ। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल ख्वाब की तबीर। मैं हाफिज़ अमजद फ़ारूक अल-मुअब्बिर आपके सामने हाज़िर हूँ। एक अहम और प्यारा और नसीहत आमूज़ और ज़िंदगी सुकून से गुजारने वाला ख्वाब। अगर कोई बंदा वो ख्वाब देखे तो उसके ज़हन में फ़ौरी तौर पर ये ख़्याल आएगा और उसका घर का निज़ाम जो है वो ख़राब होता हुआ नज़र आएगा, क्योंकि शैतान जो हमारा अज़ली दुश्मन है, हमारे बाप जनाब आदम अलैहिस्सलाम का दुश्मन था, तो वो पूरी जो है इब्ने आदम का दुश्मन है। वो हर तरीके से वार करता है और उसको इख्तियार भी है, लेकिन उसके मुकाबले में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बातें बताई हैं, जो बंदा नेक होगा, मुखलिस होगा, अल्लाह के सामने झुकने वाला होगा, इबादत गुज़ार होगा, किताब व सुन्नत का पाबंद होगा और अल्लाह रब्बुल आलमीन से अपना ताल्लुक़ गहरा रखने वाला होगा, उस पर शैतान का वार नहीं चलेगा। शैतान का वार उस पर चलता है जो शैतान वाले काम करता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान पाक में इरशाद फरमाते हैं, इन्ना हदैना हुस्सबील इम्मा शाकिरम व इम्मा कफूरा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दो रास्ते जो हैं वो बताए हैं। इन दोनों रास्तों में से एक हक़ की तरफ जाता है, सच की तरफ जाता है, सच्चाई की तरफ जाता है, एक बातिल की तरफ जाता है, बेहयाई की तरफ जाता है। लेकिन जो इनमें से हक़ का रास्ता अपनाएगा वो इंशाअल्लाह रहमान सुकून से ज़िंदगी गुजारेगा। उसकी ज़िंदगी में आसानियाँ होंगी, बरक़ात होंगी, खुशहालियाँ होंगी। उसकी ज़िंदगी से माइनस हो जाएंगी परेशानियाँ, तकलीफ़ें, मुसीबतें, गम सारे इंशाअल्लाह दूर हो जाएंगे। आसानियाँ उसकी ज़िंदगी में आएंगी। ख्वाब आप सुनेंगे तो ये ख्वाब ऐसा है कि आप हैरान रह जाएंगे कि यहाँ तक जो है शैतान हमारा दुश्मन है और हमसे दुश्मनी रखता है। सबसे अहम जो बात है वो ये है, शैतान के यहाँ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, शैतान अपना पड़ाव पानी पर डालता है और पानी पर डालकर हाज़िरी लगाता है अपने चेलों की, जो उसके नौकर होते हैं, खादम होते हैं, उनकी हाज़िरी लगाता है। हर हाज़िरी में ये होता है, तूने क्या किया है? वो कहता है मैंने लड़ाई करवाई। तूने क्या किया है? मैंने जो है फ़ितना फ़साद में डाल दिया, उससे जो है मैंने उसके घर में जो है फ़ितना डाल दिया, फ़साद डाल दिया, उसको परेशान कर दिया, उसके जो है आपस के अंदर तल्लुक़ात ख़त्म हो गए। ठीक है, ये तो होता ही रहता है। यहाँ तक कि कत्ल तक भी अगर कोई करवा देना होता तो अल्लाह की मर्ज़ी से है, लेकिन शैतान का असर होता है। एक बड़ी ही प्यारी यहाँ मैं आपको मिसाल देना चाहता हूँ, तो इंशाअल्लाह रहमान ये मिसाल सुनकर भी आप जो है हैरान होंगे। और दूसरी बात ये है कि जो ख्वाब है वो सुनेंगे तो आपकी ज़िंदगी में आसानियाँ भी पैदा होंगी, बहुत सारे अशकाल जो हैं वो दूर हो जाएंगे। मिसाल ये है, हलवाई जो होते हैं जब वो रसगुल्ले, गुलाब जामुन या जलेबियाँ वगैरह निकालते हैं तो चीनी में पानी डालकर उसका रस वगैरह बनाते हैं। उस रस के अंदर उसको भिगोकर मीठा करते हैं। तो वहाँ एक गाहक जो है, कस्टमर उसका गया, उसने जाके जो है कोई चीज़ ख़रीदनी थी, उसके साथ कुत्ता था, डॉग था, उसके साथ डॉग था। वो गया तो हलवाई ने बिल्ली रखी हुई थी। तो अब शैतान ने कोशिश की कि मैं लड़ाई झगड़ा करवाऊँ, फितना फसाद डलवाऊँ। तो उसने क्या किया, जो चीनी का रस होता है ना, उसको उंगली लगाकर एक दीवार पे लगाया। वाज़े तौर पर दीवार पे जब लगाया, वहाँ जो है मक्खियाँ वो बैठने लगी। जब मक्खियाँ बैठी तो वहाँ जो है ये छिपकली होती है जिसको मारने का हुक्म है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, छिपकली को मारें 100 नेकियां मिलेंगी, अगर इसको दूसरी ज़रब में, तीसरी ज़रब में मारे नेकियां कम होती जाएंगी। और सही हदीस के अंदर मौजूद है, किरला और छिपकली ये ऐसे एक जानवर हैं, ये एक ही नस्ल के नज़र आते हैं लेकिन इनकी शक्लें मुख्तलिफ़ हैं। जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जब आग के अंदर रखा गया ना, उन्होंने डाला तो ये फूंके मारते थे इसलिए कि आग ज़्यादा हो। इतना ख़तरनाक ये जानवर है, इसलिए इसको मारने का सवाब है। और घर के अंदर ये अक्सर नुकसान देती हैं। टूथ ब्रश करते हैं जो लोग, वो इसको इस्तेमाल करते हैं तो उसको ढक्कन के साथ रखें, खुला ना छोड़ें, क्योंकि छिपकली इस पर वार करती है, इसको चाटती है।
پھر جو ہے وہ مسائل بنتے ہیں۔ اور کھانے کی چیز کھلا نہ رکھیں، اس کے اندر چھپکلی کوشش کرتی ہے کہ اس کے اندر کچھ ایسے نقصان دہ چیزیں جو ہیں اپنا زہر اگل دیا جائے، یہاں تک کہ یہ چلو کاٹتی نہیں ہے، کاٹ بھی جائے تو نقصان ہوتا ہے، لیکن یہ وار کرتی ہے انسان پر زہریلے، اور اگر یہ خود زہر ہے کیونکہ یہ زہر والی چیزیں کھاتی ہے، تو اس کو مارنے کا حکم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا ہے۔ چھپکلی نے مکھی کو پکڑا، وہاں بلی تھی حلوائی کے پاس، اس نے جو ہے اس چھپکلی کو بلی نے پکڑا، اور جو کسٹمر آیا تھا اس کے ساتھ کتا تھا، تو کتے نے کیا کیا، اس بلی کو جو ہے پکڑا۔ جب بلی کو پکڑنے لگا تو وہ جو چینی والا رس تھا اس کے اندر جو ہے وہ کتا اور بلی گر گئے، بلی مر گئی، کتا جو ہے وہ تڑپنے لگا، حلوائی کا نقصان ہوا۔ حلوائی نے کسٹمر سے کہا یہ تو نے کیا کیا، کتا تو کیوں لایا تھا ساتھ، لڑائی ہوئی، ماں قتل ہو گیا۔ یہ مثال ہوتی ہے، حکایت ہوتی ہے نصیحت کے لیے، اور اس کو بنایا جاتا ہے نصیحت کے لیے، اس کی دلیل نہیں پوچھی جاتی۔ دلیل اس کی یہی ہوتی ہے کہ اس سے نصیحت حاصل کی جائے، ایسی بات جو حکایت ہوتی ہے، حکایت کے اندر نصیحت ہوتی ہے۔ یہ آپ اسکولوں وغیرہ میں دیکھیں تو دیوار پہ بہت پیاری باتیں جو ہیں وہ لکھی ہوتی ہیں، وہ بعض حکایت ہوتی ہیں، حکایات جو ہوتی ہیں وہ ٹھیک ہوتی ہیں، ان میں کوئی حرج نہیں ہوتا۔ تو وہاں لڑائی ہوگی، تو شیطان پاس کھڑا ہو کے کیا کہتا ہے کہ میں نے تو صرف جو ہے نا انگلی لگائی تھی، میں نے اور کیا کیا ہے، میں نے تو کچھ بھی نہیں کیا ہے، اور اتنا بڑا نقصان ہو گیا، قتل ہو گیا وہاں سے۔ تو شیطان جو ہے یہاں تک انسان کا دشمن ہوتا ہے۔ میں آپ کے سامنے اب خواب ایک رکھتا ہوں، خواب کے اندر یہ خاص کر کے شادی شدہ جو لوگ ہیں ان کے لیے اہم بات ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ النکاح من سنتی فمن رغب عن سنتی، نکاح میری سنت ہے، اور اس سے منہ موڑنا یہ اچھی بات نہیں ہے، وہ میرے طریقے پر نہیں ہے۔ جو شادی کے لائق ہو کر شادی کا انکار کرنے والا وہ اچھا بندہ نہیں ہے، وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے اعراض کرنے والا بندہ ہے۔ اگر پورے مسائل ہوں، ضروریات مکمل ہوں تو شادی والدین کو چاہیے کہ اپنی اولاد کی کرنی چاہیے، اور جو شادی کے معاملے میں ہمارے بھائی بہنیں پریشان ہیں، والدین پریشان ہیں، اللہ ان کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے، آمین۔ خواب یہ ہے کہ اگر شادی شدہ بندہ اپنی بیوی کو خواب کے اندر غیر محرم کے ساتھ دیکھتا ہے تو اس کی کیا تعبیر ہے، اور اگر عورت اپنے خاوند کو غیر محرم عورت کے ساتھ دیکھتی ہے تو اس کی کیا تعبیر ہے۔ اس کی تعبیر یہ ہے کہ ان دونوں میاں بیوی کے اندر سچی محبت ہے۔ کیا ہے؟ سچی محبت ہے، جو شیطان اس میں اختلاف ڈالنا چاہتا ہے۔ یہ خواب آپ دیکھ کر حیران نہ ہوں، پریشان نہ ہوں، یہ شیطانی خواب ہے، اس سے بڑھ کر اس کی تعبیر کوئی نہیں ہے۔ جو یہ کاروبار کرتے ہیں لوگ، جن کا یہ کاروبار ہے، خواب کی تعبیر بتائی اور پیسے لیے، کچھ الٹا سیدھا بتا دیا اور پیسے لیے، وہ تو آپ کو صحیح تعبیر یہ نہیں بتا سکتے، وہ تو آپ کو خدشات میں ڈالیں گے، پریشان کریں گے، پھر آپ پریشان ہو بھی جاتے ہیں ایسے معاملے میں، لیکن پریشان ہونے کی بالکل ضرورت نہیں ہے۔ یہ شیطانی خواب ہے۔ دونوں میاں بیوی جو آپس میں بہت زیادہ محبت کرتے ہیں، شیطان جو ہے ان میں دراڑ ڈالنا چاہتا ہے، ان کو الگ کرنا چاہتا ہے، کیونکہ جب شیطان، جو پہلے بات میں نے کی ہے، شیطان جب اپنا وہ ڈیرا پانی پر لگاتا ہے تو سارے شیطان چیلے جاتے ہیں تو ساروں کی حاضری لگاتا ہے، تو کیا کہتا ہے، اس نے قتل کروایا، اس نے لڑائی کرائی، اس نے فلاں ساری چیزیں وہ بتاتے ہیں، وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے ٹھیک ہے۔ لیکن جو میاں بیوی کے اندر اختلاف ڈال کے چلا گیا، طلاق دلوا کے چلا گیا نا، تو وہ اس کو کھڑا ہو کے ملتا ہے کہ یہ سب سے اچھا آپ نے کام کیا ہے، کیونکہ ایسا کام جو ہے آپ نے کیا ہے، اس سے بہت سارے اختلاف ہوں گے اور بہت سارے گھر ایک دوسرے سے الگ ہو جائیں گے۔ شیطان خوش ہوتا ہے اس بات پر۔ تو آپ دیکھیں کہ اس حدیث کو سامنے رکھیں کہ شیطان کہاں تک جو ہے انسان پہ وار کرتا ہے، خاص کر کے عورت کے معاملے میں۔ تو ان دونوں میاں بیوی کے اندر بہت زیادہ محبت ہے، پیار ہے، یہ شیطانی خواب ہے، اس سے بالکل ٹینشن نہ لیں، پریشان نہ ہوں، اس کو زائل کریں اور آپس کی محبت کو قائم اور دائم رکھیں۔ ربنا حب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین وجعلنا للمتقین اماما، یہ دعا پڑھا کریں، اللہ میری بیوی کو، میری اولاد کو میرے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک بنا
اور مجھے جو ہے نیکوں کا امام بنا، یعنی نیک لوگوں کے ساتھ میرا تعلق جوڑ دے۔ تو محترم ناظرین، اس خواب کو سامنے رکھتے ہوئے بالکل پریشان نہیں ہونا، یہ آپس کے تعلق کو گہرا کرنے والا خواب ہے۔ اور میاں بیوی کے بارے میں تو اللہ رب العزت قرآن پاک میں ارشاد فرماتے ہیں، ہن لباس لکم وانتم لباس لہن۔ میاں بیوی تو ایک دوسرے کا لباس ہیں، میاں بیوی ایک دوسرے کا لباس ہیں۔ اتنا گہرا تعلق ہے، لیکن شیطان اس میں بھی اختلاف ڈالنا چاہتا ہے۔ تو اس بات کو ذہن میں رکھتے ہوئے ضرور اس بات کو فالو کریں کہ آپس کی محبت کو قائم اور دائم رکھیں، شیطانی حملوں سے محفوظ رہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، یہ دعا اکثر پڑھتے رہا کریں۔ لا حول ولا قوت الا باللہ، یہ بھی دعا پڑھیں۔ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اس دعا کو بھی پڑھیں۔ رب اغفر لی، یہ وظیفہ بھی ضرور کرتے رہیں۔ انشاءاللہ الرحمن گھر میں سکون، امن، سکھ، چین رہے گا اور زندگی آپ آسانی سے گزار سکیں گے۔ واللہ اعلم بالصواب۔